बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। वदीहा अलमास खान आपके साथ है। और नाजरीन, इलेक्शंस की वजह से कल से लेके अब तक हमारी ड्यूटीज कुछ ऑफिस की तरफ से ऐसी थी कि कल से लेके आज तक टाइम ही नहीं मिल पाया कुछ खास वीलॉग के लिए। तो आज भी ड्यूटी के साथ साथ ये काम भी करना बहुत ज़रूरी है। मैंने काफ़ी देर से शुरू किया, लेकिन चलो देर आए दुरुस्त आए। तो बेसिकली आज मुख्तसर सा जो वीलॉग करने का पर्पज़ है वो ये है कि आपको बताते चलें कि सूरत हाल है क्या। इंतखाबात जैसे जैसे कल आ रहे थे, वोट कास्ट करने के बाद कल आपने मेरा वीलॉग देखा होगा जिस हल्के में मेरा वोट था। मैंने वहां पर जब भी अपना वोट कास्ट किया तो वोट कास्ट करने के बाद मैं ड्यूटी पे आ गई थी। और ड्यूटी पे आके तो बेसिकली जैसे स्टूडियो में पोलिंग चूंकि ख़त्म हो चुकी थी उस वक्त, और उसके बाद जैसे जैसे रिजल्ट्स आना शुरू हुए तो जैसे ही रिजल्ट्स आना शुरू हुए तो जिस तरह से सेम आप लोग सरप्राइज थे, हम एंकर्स भी काफ़ी सरप्राइज हुए ना, जो रिजल्ट्स आते चले जा रहे थे और हम अपने नाज़रीन को आप सबको बता रहे थे उन रिजल्ट्स के अकॉर्डिंग सूरत हाल काफ़ी हमें भी ऑपोजिट नज़र आई। खैर, कहीं ना कहीं उम्मीद भी की जा रही थी। और मैंने खासतौर पे जो वीलॉग किया था अपने हल्के के अंदर, तो उस हल्के में जो लोगों से मैंने बात की थी, उस वीलॉग के बाद मुझे समझ आ गई थी कि नताइज क्या आने वाले हैं। लेकिन नताइज जो है बहरहाल उस तरफ नहीं जाऊंगी। नताइज जैसे ही आए सरप्राइज काफ़ी हुए हम सारे एंकर्स भी, और जितना भी हमारी पूरी टीम होती है, न्यूज़ रूम के लोग होते हैं, पैनल के लोग होते हैं, और साथ ही साथ हम डिस्कस भी कर रहे थे। बहरहाल फिर एक वक्त ऐसा आया कि आरओस ने जो रिजल्ट्स हैं वो रोक दिए थे। रिजल्ट्स जो हैं फिर इंटरनेट सर्विस, आपको पता है कल सारा दिन मोबाइल फोन सर्विस और इंटरनेट सर्विस जो है मुल्क भर में वो बंद थी। तो बंद होने की वजह से जहां जहां लोगों को एक्सेस थी नेट, वहां पे खुला भी था, लोग यूज भी कर रहे थे, लेकिन ज्यादातर लोग जो है ये इंटरनेट सर्विस से महरूम थे। तो जैसे ही हम काफी मीम्स, काफी मतलब सोशल मीडिया पे जो भरमार थी और जिस तरह की बातें हो रही थी पढ़ के काफी हम महसूस भी हो रहे थे कि लोग जो हैं खासतौर पे पीटीआई के जो फॉलोअर्स हैं वो हमें काफी चार्ज नजर आ रहे थे कल सोशल मीडिया पर, और काफी हैप्पी भी थे। लेकिन इसके साथ साथ कहीं ना कहीं मायूसी का भी इजहार कर रहे थे कि रिजल्ट इसके ऑपोजिट हो जाएंगे। और ऐसा ही हुआ। रात भर जो नताइज हम बताते रहे, और तकरीबन सुबह मैं ड्यूटी से 4 बजे मैं ऑफिस से निकली, और जब मैं घर गई फिर मैंने घर जाके चेंज किया, वजू किया, तब तक नमाज फजर, अजान फजर भी हो चुकी थी, नमाज अदा की, और फिर जो रूटीन के मामलात होते हैं वो सर अंजाम दिए। और उसके बाद जो नताइज हैं बिल्कुल वाकई थोड़े से ऑपोजिट हो गए। आजाद उम्मीदवारों ने जिस तरह से क्लीन स्वीप किया है वो काफी हैरत अंगेज जो सूरत हाल थी हम सबके लिए। बहरहाल आज कल भी इंतजार किया जाता रहा मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की जो विक्ट्री स्पीच थी, उस विक्ट्री स्पीच का कि वो विक्ट्री स्पीच करेंगे अपने जो कारकुनान हैं उनके साथ। पूरी कौम को इंतजार था, ना सिर्फ उनके कारकुनान को बल्कि दीगर लोगों को, मुझे भी, आपको भी, हम सबको इंतजार था कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की जो विक्ट्री स्पीच है उसमें वो कहने क्या वाले। बहरहाल कल वो उन्होंने कोई भी विक्ट्री स्पीच नहीं की, बगैर कुछ कहे वो घर चले गए। मरीम नवाज साहब भी उनके साथ थी, और जो कारकुनान थे वहां पर मॉडल टाउन सेक्रेटेरिएट में वो भी काफी मायूस से वापस चले गए। खैर, जो नताइज आए उसके बाद आज जब मैं ऑन ड्यूटी आई तो आते साथ मुझे चूंकि 6 बजे के बुलेटिन के फराइज सर अंजाम देने थे, मुझे 6 बजे इन होना था, तो मुझे बताया गया कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब जो है वो मॉडल टाउन सेक्रेटेरिएट पहुंचने वाले हैं। वहां पे कारकुनान का वाकई एक क्राउड तो था। लाहौर से उन्होंने अच्छी सीटें ली हैं, पंजाब से। तो विक्ट्री स्पीच जैसे हमने अनाउंस की कि कायद नवाज शरीफ पहुंच गए हैं, तो उनकी वो विक्ट्री स्पीच भी वो जो हम सोच रहे थे उसके बिल्कुल ऑपोजिट थी। और विक्ट्री स्पीच में आज मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने सोशल मीडिया पे कहा जा रहा है कि उन्होंने अपनी हार जो है वो तस्लीम कर ली है। एक तरफ से सियासी जो नाकदीन है वो ये भी कह रहे हैं कि उन्होंने हार तस्लीम की है, लेकिन दूसरी तरफ ये भी कह रहे हैं कि उनके पास इसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं था। उन्होंने वो विक्ट्री स्पीच में उन्होंने कह दिया कि मैं आए मिलकर हम हुकूमत बनाते हैं। और उससे पहले जो ब्रेकिंग सब अपने नाज़रीन को दे रहे थे उसमें ये था कि जरदारी साहब जो है वो पहुंच चुके हैं इस्लामाबाद, और बिलावल का इंतजार किया जा रहा था कि बिलावल भी पहुंचे। अब जरदारी साहब का आपको पता है कि वो सियासत के जो एक मंझे हुए खिलाड़ी के तौर पर जाने जाते हैं। सियासत का मंझा हुआ खिलाड़ी जो है वो चूंकि इस्लामाबाद में मौजूद था, अपने साहबजादे का इंतजार किया जा रहा था। आजाद उम्मीदवारों को अब देखेंगे बड़ी तादाद में इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी कामयाब होती है तोड़ने में, या फिर नून लीग कामयाब होती है, या फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कामयाब होती है। बहरहाल मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की विक्ट्री स्पीच की मैं बात कर रही थी,
تو وہ وکٹری اسپیچ جیسے ہی شروع ہوئی تو میں اس وقت نیوز روم میں تھی. 6 بجے کا بلیٹن جو ہے تقریباً ختم ہو چکا تھا. میں نے 7 بجے کی ہیڈ لائنس کی تو نیوز روم میں بیٹھے ہوئے تھے ہم سب. وکٹری اسپیچ کا جو انتظار کیا جا رہا تھا وہ بھی اتنی سرپرائزنگ تھی جیسے ریزلٹس آنا شروع ہوئے. اس وکٹری اسپیچ میں میاں محمد نواز شریف صاحب نے جو اپنے کارکنان سے بات کی اس کے بعد انہوں نے یہ کہا کہ آئے مل کر حکومت بناتے ہیں. اب ملنے کا یہ جو اشارہ ہے پھر اس کے بعد پتہ چلا جی قائد جو ہیں صدر ہیں جو مسلم لیگ نون کے میاں محمد شہباز شریف صاحب نے باقاعدہ پھر اس دعوت کے بعد اس میسج دعوت ہی کہیں گے اس کے بعد آصف علی زرداری صاحب کو ٹیلی فون کیا. دونوں کو ٹیلی فونک رابطہ ہوا. انہوں نے کہا جی آئیں ملیں بیٹھیں ہمیں بتائیں کہ کیا کرنا ہے. بہرحال جو انالیسز ہے وہ یہی بنتا ہے کہ اب ہونے کچھ اس طرح سے جا رہا ہے کہ کہا جا رہا ہے کہ مخلوط حکومت کچھ اس طرح سے بنے گی کہ سندھ جو ہے وہ ہمیشہ کی طرح وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس رہے گا. خیبر پختونخوا میں آپ کے سامنے ہے پی ٹی آئی جو ہے جس طرح سے اس نے جو سیٹیں حاصل کی ہیں, پی ٹی آئی جس طرح سے جیت کا پی ٹی آئی کے سامنے آئی ہے. خیبر پختونخوا جو ہے ایک دفعہ پھر سے پی ٹی آئی اور سندھ پاکستان پیپلز پارٹی. پنجاب میں کہا جا رہا ہے کہ ہوپ کرتے ہیں ہوپ تو یہی ہے کہ میاں محمد شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ شاید سی ایم پنجاب کے طور پہ سامنے آئیں. اور مرکز میں میاں محمد نواز شریف صاحب جو ہیں وہ وزیر اعظم کے طور پہ اب سامنے آتے ہیں یا پھر زرداری صاحب جو ہے کیا پتے ان کے سامنے پھینکتے ہیں. اب تو یہ جب دونوں جماعتیں آپس میں ملیں گی بیٹھیں گی تو ہی پتا چلے گا کہ صورتحال ایکچوئل جو ہے وہ ہے کیا. اور آصف علی زرداری جو ہیں وہ صدر مملکت کے لیے سامنے آتے ہیں کے طور پہ یا پھر کیا ہوتا ہے. یہ جو پی ٹی آئی کہا جا رہا تھا کہ صفحہ ہستی سے مٹ گئی ہے ختم ہو گئی ہے. جو پی ٹی آئی کے فالوورز ہیں پی ٹی آئی کے جن کو کہ جو ماننے والے ہیں پیروکار ہیں جو کارکنان ہیں انہوں نے کل پروف کیا ہے کہ وہ واقعی اپنے لیڈر سے محبت کرتے ہیں. کل یوتھ کافی بڑی تعداد میں ہمیں نظر آئی جیسے میں نے کل کے ویلاگ میں بھی کہا تھا کہ نوجوان لڑکے اور لڑکیاں اور خواتین جو ہیں وہ بڑی تعداد میں باہر آئی تھیں. اور میں نے جتنے لوگوں سے بات کرنے کی کوشش کی کچھ نے تو خیر کوئی بھی منظر عام پہ آنے کو بات کرنے کو تیار نہیں تھا. آف دی کیمرہ وہ یہی کہہ رہے تھے کہ ظاہر ہے ہم پی ٹی آئی کے سپورٹرز ہیں. لیکن جنہوں نے آن کیمرہ بھی بات کی تو انہوں نے یہی کہا کہ وہ آج اپنے لیڈر کو بچانے کے لیے نکلے ہیں. اب یہ مخلوط حکومت بننے جا رہی ہے. اب آپس میں دونوں جماعتوں کا رابطہ ہوا ہے. اب دیکھیں کہ کس طرح سے کل بیٹھتے ہیں کیا کرتے ہیں ان کی کیا بات ہوتی ہے اور مرکز میں کس کی حکومت بنتی ہے. اور اگر صدر پاکستان کی بات کریں تو وہ اب آصف علی زرداری صاحب جو ہیں میاں محمد نواز شریف صاحب کو کیا پیشکش کرتے ہیں ابھی میٹنگ کے بعد ہی پتہ چلے گا. ابھی کچھ جو اب تک کے نتائج چونکہ ابھی نتائج آ رہے ہیں تو نتائج جو ابھی تک میرے پاس آئے ہیں اس کے بارے میں بھی آپ کو بتا دوں. نتائج میرے سامنے ہیں. ابھی میں نے جا کے جو تازہ ترین نتائج تھے وہ نکال کے لائی ہوں خود. اور نیشنل اسمبلی کی اگر ہم بات کریں تو نیشنل اسمبلی میں اس وقت جو ہمارے آزاد امیدوار ہیں 97 جو ہے وہ جیتے ہیں. جبکہ اگر مسلم لیگ نون کی ہم بات کریں تو اس کے پاس اس وقت 66 سیٹس ہیں. اور پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے اس کے پاس 51 ہے. ایم کیو ایم جو ہے وہ 14 سیٹیں لے سکی ہے. اور استحکامی پاکستان پارٹی کی اگر ہم بات کریں تو استحکامی پاکستان پارٹی اس کے پاس صرف ابھی تک کے جو نتائج ہے اس کے اکارڈنگ 2 سیٹیں ہیں. جے یو آئی بھی 2 اور بی این پی کے پاس بھی 2 ہیں. اور اگر ہم بات کریں پاکستان مسلم لیگ قاف کی تو اس کے پاس 3 ہیں. اور پنجاب اسمبلی کی اگر ہم بات کریں تو وہاں پر آزاد امیدوار جو ہے ہمارے وہ 104 ہیں. مسلم لیگ نون کے پاس 96 ہیں. اور پاکستان مسلم لیگ قاف کے پاس بھی 4 سیٹیں ہیں. اور پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس 5. سندھ اسمبلی کی اگر میں بات کروں تو سندھ اسمبلی کے جو نتائج ابھی تک میرے پاس آئے ہیں ان میں پاکستان پیپلز پارٹی کے جو ہیں وہ 79 ہیں. ٹھیک ہے. اور آزاد امیدوار جو ہیں وہ 11 سیٹیں ان کی ہیں. ایم کیو ایم جو ہے وہ 10 اور جی ڈی اے کی 2 ہیں. جبکہ جے آئی کی 1 صرف نشست ہے. یہ وہ نتائج ہیں اب تک کے تازہ ترین جو کہ ہمیں موصول ہوئے ہیں میرے پاس آئے ہیں. تو میں نے کہا میں آپ کو بتا دوں. اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس وقت جو میجورٹی ہے جو لیڈ لیے ہوئے ہیں وہ انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹ ہیں. صرف سندھ کی اگر ہم بات کریں تو وہاں پر پاکستان پیپلز پارٹی جو اس کے پاس اس وقت 79 اس کی نشستیں ہیں 79 جو ہے وہ سیٹیں جیت پائی ہے. تو برتری جو ہے اس وقت سندھ اسمبلی میں پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس ہے. جبکہ پنجاب اسمبلی میں بھی آزاد امیدوار ہیں. اور اگر ہم بات کریں اس وقت نیشنل اسمبلی کی قومی اسمبلی کی تو وہاں پر انڈیپینڈنٹ ہے 97. اور ابھی تک نتائج
آ رہے ہیں، جیسے جیسے آئیں گے مزید بھی اس کے بارے میں آپ کو میں بتاؤں گی. اور جو ابھی ملیں گے بیٹھیں گے ساری ہمارے بڑی پارٹیاں، پاکستان مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی خاص طور پہ، چونکہ میاں محمد نواز شریف صاحب کا جو میسج ہے وہ یہ ٹاسک سونپا گیا شہباز شریف کو. اگین شہباز شریف نے ٹیلی فون کیا ہے آصف زرداری کو، اور اسحاق ڈار صاحب جو ان کے ساتھ ہیں ان کی بھی ذمہ داری لگائی گئی ہے میاں محمد نواز شریف صاحب کی طرف سے. اب یہ دونوں ان سے ملیں گے، آپس میں بیٹھیں گے، کیا طے ہوتا ہے، کس طرح سے ان کی ڈیل ہوتی ہے، کس طرح سے حکومت جو ہے وجود میں آتی ہے، کیا ہوتا ہے، انڈیپینڈنٹ جو کینڈیڈیٹ ہیں وہ کیا کرتے ہیں. آنے والی ویلاگز میں آپ کو بتاؤں گی. مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.